अस्सलाम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। और अगर आप थोड़ा सा बोर हो रहे हैं तो आपकी बोरियत को दूर करने के लिए हम ले आए हैं आपके फेवरेट सांसों में बसा है तेरा नाम, रिटन बाय फरवा खालिद, एपिसोड 27। इससे पहले कि हम वीडियो की तरफ जाएं, आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आइकॉन बटन भी दबाइए ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो फिर जल्दी से चलते हैं नॉवल की तरफ। सांसों में बसा है तेरा नाम, रिटन बाय फरवा खालिद, एपिसोड 27। वहबान कुर्सी धकेलता इंशा के करीब आन बैठा था। साइड टेबल पर रखा पानी का ग्लास होठों से लगाते वो यब तक इंशा के दिलकशी भरे नकूश को दिखे गया था, जिसकी माँ ने उसे शादी की अगली सुबह ही इंतहाई भयानक और बदसूरत गिफ्ट दिया था, सिर्फ अपने नापाक इरादों को पूरा करने के लिए। उसे अपनी बेटी की खुशी की खातिर चंद दिन के लिए भी इंतजार नहीं किया था। वहमान, जो इंशा के मामले में नरम दिल रखने के हक में बिल्कुल भी नहीं था, इस वक्त उसे इस लड़की के साथ हुए धोखे पर अफसोस हुआ था। असमारा खान जिंदा थी और शबीर खान के साथ सही सलामत थी। ब्लैक ईगल को चकमा देकर वो दोनों खुद को बहुत शातिर खिलाड़ी समझ रहे थे, इस बात से अनजान कि ब्लैक ईगल के कहर से तो कैसे भी करके उन्होंने खुद को बचा लिया था, मगर मेजर वहबान हातिम से उनका बच पाना अब नामुमकिन था। वहबान काफ़ी हद तक उनके ठिकाने का पता लगा चुका था। अब बस ऑर्डर मिलते ही उसे उनको अपनी काल कोठरी का मेहमान बनाना था। पानी। वहबान उठने ही वाला था जब इंशा की कमज़ोर सी पुकार पर वहबान ने पलटकर उसकी जानिब देखा था। ये लड़की गुनूदगी का शिकार और अचानक मिलने वाले गहरे सदमे की वजह से ये भूल चुकी थी कि उसे किसी के सामने भी बात नहीं करनी। वहबान ग्लास में पानी उंडेलता उसकी जानिब बढ़ा था। तब तक इंशा भी बेदार हो चुकी थी। वहबान उसकी गिर्द बाजू हमाइल करता उसे अपने सहारे उठाकर बिठाते पानी का ग्लास उसके होठों से लगा गया था। इंशा हैरत का शिकार अचंभे से उसकी जानिब देखे गई थी, जो रात को उसकी जानिब देखने से भी गुरेजा था और आज सुबह उसे इतनी बुरी हालत में अकेला छोड़कर चला गया था। वो अचानक उस पर इतना मेहरबान क्यों कर हो रहा था? क्या उसने पानी मांगा था? इंशा ने घबरा कर वहबान की जानिब देखा था। कहीं वो उसकी आवाज़ तो नहीं सुन चुका था, मगर वहबान के तासुरात से ऐसा कुछ भी अखज़ न कर पाते इंशा की सांसें बहाल हुई थीं। पानी के चंद घूंट भरने के बाद इंशा बेड ग्राउंड से टेक लगाकर बैठ गई थी और साथ ही असमारा बेगम का ख्याल आते ही एक बार फिर आंसू पलकों की बाढ़ तोड़कर आरिज़ों पर बह निकले थे। आपकी इस तरह रोने से आपको लगता है कि वो वापस आ जाएंगी क्या? इतना रोकर खुद को हल्कान करने से बेहतर है कि आप उनके आगे की आसानियों के लिए दुआ करें। वहबान की बातों में छुपा इशारा इंशा समझ नहीं पाई थी। इस वक्त वो सिर्फ एक ही इंसान से बात करना चाहती थी, जिससे उसका राब्ता मुमकिन नहीं हो पा रहा था। वहबान उसकी बेचैनी देखता मोबाइल साइड टेबल पर रखता टेरिस की जानिब बढ़ गया था। इंशा का अपना खुफिया तौर पर रखा मोबाइल सामान के अंदर था, जो वो निकाल नहीं पा रही थी, मगर अब वहबान का मोबाइल देखकर उसकी आंखें चमकी थीं। वहबान को लैपटॉप लेकर काम की गर्ज से टेरेस पर जाते देख वो जल्दी से साइड टेबल पर पड़ा उसका मोबाइल उठाकर अपना मतलूबा नंबर डायल करने लगी थी, जो पहले ही बेल पर रिसीव कर लिया गया था। हेलो बाबा, मैं इंशा बात कर रही हूँ। वहबान, जो जानबूझकर अपना मोबाइल वहाँ रखकर आया था और अब मोबाइल से कनेक्टेड हेडफोन्स कानों में लगाए खड़ा था, उसके लफ्ज़ बाबा पर ठिठक गया था। उसका शक बिल्कुल ठीक निकला था। इंशा के पीछे कोई मजबूत हाथ मौजूद था, जो उसकी पूरी तरह से हर मामले में रहनुमाई कर रहा था, मगर उसे इस बात का ज़रा भी अंदाज़ा नहीं था कि वो इंसान इंशा का बाप हो सकता था। इंशा की बात सुनकर दूसरी जानिब से फ़ौरन कॉल काट दी गई थी। वो इंसान भी कोई पक्का खिलाड़ी था। वहबान की चाल समझ गया था, इसलिए बोला नहीं था। वहबान को अब जल्द अज जल्द इस शख्स तक पहुंचना था, क्योंकि इस शख्स से वो असमारा और शबीर खान के हवाले से बहुत कुछ पता लगा सकता था।
انشا کو یقین نہیں آیا تھا کہ اس کے بابا نے بنا اس سے بات کیے یوں کال کاٹ دی تھی۔ وہ آنکھوں سے بہے آئے آنسو صاف کرتی، جلدی سے یہ نمبر کال ہسٹری سے ریموو کرتی، فون واپس اسی طرح ٹیبل پر رکھ گئی تھی۔ وہبان اسے شک نہ ہونے دینے کی وجہ سے جان بوجھ کر موبائل لینے نہیں آیا تھا۔ حناد آصفہ کو باہوں میں اٹھائے اپنے بنائے گئے ہاسپٹل میں داخل ہوا تھا، جہاں اس کے لوگوں کا علاج کیا جاتا تھا، اور اس کی پوری ٹیم میں شامل اس کے اپنے خاص ڈاکٹرز ہی اس ہاسپٹل میں کام کرتے تھے۔ یہ ہاسپٹل وسیع و عریض رقبے پر پھیلا ہوا تھا، جس میں ہر طرح کی مشینری اور سرجن ڈاکٹرز کی پوری ٹیم ہر وقت موجود رہتی تھی۔ بلیک ایگل کی بنائی فوج میں کام کرنے والا ہر فرد اور اس کی پوری فیملی کا اسی ہاسپٹل سے مفت علاج کیا جاتا تھا۔ یہ علاقہ بلیک ایگل کی ریاست کا حصہ تھا، جس میں آج پہلی بار اس ریاست کے شہزادے کی دل کی ملکہ کو وہ اپنی باہوں میں اٹھائے وہاں داخل ہوا تھا۔ وہاں موجود ہر شخص اس کے اعتبار کا تھا، مگر پھر بھی حناد نے اپنے چہرے پر ماسک چڑھا رکھا تھا۔ زندگی میں ملنے والے ایک دھوکے نے اسے بہت بڑا سبق دیا تھا۔ اب وہ کسی پر بھی اعتبار کرنا نہیں چاہتا تھا، اس لڑکی پر بھی نہیں جس کے لیے وہ اپنے دل میں اتنی محبت محسوس کرتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ یہاں سے آنے سے پہلے اس نے آصفہ کو بے ہوش کر دیا تھا، تاکہ وہ اس جگہ کو نہ دیکھ پائے۔ حناد آصفہ کے بیک پین کے بارے میں اس ہاسپٹل سے ساری معلومات لے چکا تھا جہاں آصفہ نے اپنا چیک اپ کروایا تھا۔ انہوں نے آصفہ کو آپریشن کے لیے 50 لاکھ کا بل بتایا تھا، جو نہ ہونے کی وجہ سے آصفہ نے اسی درد کے ساتھ رہنے کا فیصلہ کیا تھا۔ لیکن آصفہ کتنی مشکل سے اس درد کو برداشت کرتی تھی۔ حناد نے اس کا یہ درد بہت قریب سے محسوس کیا تھا۔ وہ ایک ایک کر کے اس لڑکی کے سارے غم دور کر دینا چاہتا تھا، جس کے لیے وہ آصفہ سلطان کی بھی ایک نہیں سننے والا تھا۔ اس کو ذرا سی بھی تکلیف نہیں ہونی چاہیے، ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ آصفہ کو بیڈ پر لٹاتے وہ ڈاکٹر کو مخاطب کرتے سخت لہجے میں بولا تھا۔ سجاول ایک نظر حناد کو دیکھ کر نگاہیں جھکا گیا تھا۔ حناد محتشم کا یہ روپ دیکھنا اس کے لیے کسی خواب سے کم نہیں تھا۔ جی سر، آصفہ کے لیے اس نے خاص طور پر لیڈی ڈاکٹرز کو رکھا تھا وہاں پر، جو حناد کی خوخار نظروں سے پہلے ہی اچھی طرح گھبرائی کھڑی تھیں۔ وہ آصفہ کی کیس کی فائل پڑھ چکی تھیں، جو حناد نے ہاسپٹل سے لا کر انہیں مہیا کی تھی، مگر اس وقت انہیں آصفہ کی کمر کا معائنہ کرنا تھا، جو وہ حناد کے سامنے کسی صورت نہیں کر سکتی تھیں، لیکن اسے وہاں سے بھیجنے کی ہمت بھی ان میں نہیں تھی۔ سر، کائنڈلی آپ باہر چلے جائیں، ہمیں پیشنٹ کا چیک اپ کرنا ہے۔ ان میں سے ایک سینئر ڈاکٹر کافی دیر کے بعد ہمت مجتمع کرتی اس کے قریب آئی تھی۔ سر، حناد غصے سے کچھ کہنے ہی والا تھا جب سجاول کے بیچ میں بول پڑنے پر وہ خاموشی سے وہاں سے نکل گیا تھا۔ تم جانتے ہو میں شہر کے اتنے سارے ہاسپٹل چھوڑ کر اسے یہاں کیوں لایا ہوں؟ مجھے کسی پر اعتبار نہیں ہے، سب دشمن ہیں میرے، اور یہ لڑکی کمزوری ہے میری۔ میں نہیں چاہتا کسی کی نظر پڑے اس پہ۔ میرے دشمن اسی انتظار میں ہیں کہ میں ان کے ہاتھ میں اپنی کوئی کمزوری تھماؤں۔ آج زندگی میں پہلی بار ڈر لگ رہا ہے، اگر وہ مجھ سے دور چلی گئی تو۔ بہت کوشش کر رہا ہوں خود کو اس کی محبت کے سہے میں قید ہونے سے بچانے کے لیے، لیکن نہ جانے کیوں وہ اس دل کو اتنی عزیز ہو گئی ہے۔ اس سے دور ہونے کے خیال سے پورا وجود اذیت میں ڈوب جاتا ہے۔ لگتا ہے میرا انجام بہت قریب آن پہنچا ہے۔ کیا اس معصوم لڑکی کو اپنی خاردار زندگی میں شامل کر کے میں مزید ظلم کر رہا ہوں اس پر؟ حناد سجاول کو ہی اپنے دل کا حال بتاتا تھا۔ اس وقت بھی اپنے دل کی ہر بات اس کے سامنے رکھتا وہ سوالیہ نظروں سے اس کی جانب دیکھتے ہوئے بولا، اتنے عرصے میں آج پہلی بار اس نے سجاول کے سامنے آصفہ کے حوالے سے ایسی بات کی تھی۔ یہ الگ بات تھی کہ سجاول پہلے دن سے ہی اس کے دل کا حال سمجھ چکا تھا۔ سر، آپ فکر مت کریں، انہیں کچھ نہیں ہوگا۔ آپ کے دشمن انہیں کسی قیمت پر نقصان نہیں پہنچا سکیں گے۔ میں یہ بات اس لیے نہیں کر رہا کہ آپ میرے باس ہیں، بلکہ اب تک آپ کے ساتھ جتنا وقت بھی گزرا ہے، آپ کو مجھ سے بہتر کوئی نہیں جانتا۔
میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ آصفہ سلطان اس دنیا کی سب سے خوش نصیب لڑکی ہیں جنہیں آپ کی محبت بننا نصیب ہوا ہے۔ آپ کے ہوتے کوئی ان کا بال بھی بیکا نہیں کر سکتا۔ سجاول کو آج پہلی بار حناد کی آنکھوں میں کسی کو کھونے کا خوف نظر آیا تھا۔ آصفہ کے فرشتے کو بھی علم نہیں تھا کہ حناد اس کو کس قدر دیوانوں کی طرح چاہنے لگا تھا۔ اگر پتہ چل جاتا تو شاید اس سے اتنی بے رخی نہ برتتی۔ سجاول نے اس کی جانب دیکھتے اس کی بے چینی کم کرنی چاہی تھی۔ وہ بنا میری اصلیت جانے مجھ سے اتنی نفرت کرتی ہے، جس سے میرے خون میں رنگے ہاتھ دیکھ لیے مجھ پر تھوکنا بھی پسند نہیں کرے گی، محبت کرنا تو دور کی بات۔ حناد کی آنکھوں کی وحشت میں مزید اضافہ ہوا تھا، جس کے ساتھ ہی سجاول کی جانب سے رخ پھیر کر وہ اس زون سے نکل آیا تھا، جس کے بعد سجاول نے بھی اس سے کوئی بات کرنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ جب تک ڈاکٹرز روم سے باہر نہیں نکلی تھیں، حناد محتشم اپنے آدمیوں کو حیرت کے سمندر میں غوطہ زن کرتا باہر کوریڈور میں کھڑا انتظار کرتا رہا تھا۔ ان سب کو یہ کوئی الگ ہی حناد دیکھنے کو مل رہا تھا، جو صرف انتظار کروانا چاہتا تھا، جس کے آگے بڑے بڑے ڈان سر جھکائے کھڑے رہتے تھے۔ وہ اس وقت اپنا آرام سکون بھلائے آنکھوں میں فکر لیے ایک عام سی لڑکی کی خاطر بے چین کھڑا تھا۔ سر، ہم نے پوری طرح سے ان کا چیک اپ کر لیا ہے۔ زخم اندرونی جانب اور کافی گہرا ہے، جو بہت پرانا ہونے کی وجہ سے ہم فوراً آپریٹ نہیں کر سکتے۔ ابھی ہم نے ان کے کچھ ٹیسٹ اور زخم کے ایکس ریز لیے ہیں۔ انہیں کچھ ٹائم کے لیے ہماری دی گئی میڈیسنز لینی ہوں گی۔ اس کے بعد ہی ٹیسٹ کی رپورٹس اور زخم کی کنڈیشن دیکھتے ہم ان کو آپریٹ کر سکتے ہیں۔ ڈاکٹر نے آ کر جو خبر دی تھی اس نے حناد کی پریشانی میں مزید اضافہ کر دیا تھا۔ اس کے چہرے کے نقوش مزید تنگ گئے تھے۔ وہ بنا ڈاکٹر سے کوئی بات کیے اندر کی جانب بڑھ گیا تھا۔ دیکھیں، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ آپ لوگ کیوں لائے ہیں مجھے یہاں؟ مجھے کسی قسم کی علاج کی ضرورت نہیں ہے۔ اندر داخل ہوتے ہی اسے آصفہ نرسز اور ڈاکٹر سے الجھتی نظر آئی تھی۔ حناد پر نظر پڑتے ہی وہ لمحے بھر کو اپنی جگہ پر ساکت ہوئی تھی۔ نرسز اور ڈاکٹر اسے آتا دیکھ وہاں سے نکل گئی تھیں۔ آپ مجھے دھوکے سے یہاں لائے ہیں؟ آصفہ اپنا ڈھیلا پڑتا حجاب درست کرتی بیڈ سے اترتی اس کے مقابل آئی تھی۔ حناد ماسک کے پیچھے سے بھی اس کے پہچان جانے پر مسکرا دیا تھا، جو ماسک کی وجہ سے آس پاس سے پوشیدہ ہی رہی تھی۔ ہاں، تم میری امپلائی ہو، میں جہاں مرضی چاہے تمہیں لے جا سکتا ہوں۔ حناد چہرے سے ماسک اتارتا اس کی جانب پیش قدمی کرتے بولا، یہی بات بھول جاتے ہیں آپ، صرف ایک امپلائی ہوں، ملکیت نہیں ہوں آپ کی، جو جب جہاں دل چاہے گا آپ لے جائیں گے مجھے۔ آصفہ اب مزید ضبط نہیں کر پائی تھی۔ اس شخص کی ہمت دن بدن بڑھتی جا رہی تھی۔ ملکیت بھی بہت جلد ہو جاؤ گی، اتنی جلدی بھی کیا ہے؟ حناد اس کے قریب آتا غصے سے گلابی پڑتی اس کی رنگ آصفہ جھٹکے سے پیچھے ہٹی تھی، مگر چند قدموں سے زیادہ پیچھے نہیں جا پائی تھی۔ وہ پیچھے موجود دیوار نے اس کے قدم وہیں روک دیے تھے۔ آپ کیوں کریں یہ سب؟ کیا بگاڑا ہے میں نے آپ کا؟ حناد کو مزید قریب آتا دیکھ کر آصفہ جلدی سے مزید پیچھے ہوئی تھی، اس سے پہلے کہ اس کی کمر بری طرح دیوار سے ٹکراتی۔ حناد نے اس کی کلائی تھام کر اسے اپنی جانب کھینچ لیا تھا۔ میرا سب کچھ بگاڑ کر رکھ دیا ہے تم نے، جس کے لیے بڑی سی بڑی سزا بھی کم پڑے گی تم پر۔ حجاب سے نکلے اس کے گھنگریالی بالوں کی لٹ کو انگلی سے اسکارف کے اندر کرتے وہ آصفہ کو جی جان سے لرزنے پر مجبور کر گیا تھا۔ حناد محتشم کا لمس اتنا شدت بھرا تھا کہ آصفہ کی آنکھوں کے خوف میں مزید اضافہ ہوا تھا۔ میں نے کچھ نہیں کیا، پلیز میری جان چھوڑ دیں، میں آپ کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ کلائی پر موجود اس کی مضبوط گرفت اور چہرے پر محسوس ہوتی اس کی گرم سانسوں کی تپش برداشت کرتے آصفہ کی جان آدھی ہوئی تھی۔ مقابلہ بھی کر سکتی ہو اور ہرانے کی طاقت بھی رکھتی ہو مجھے، بہت جلد تم اپنی اہمیت کو پہچان لو گی۔ جبکہ آصفہ کتنے ہی لمحے ہلنے کے قابل بھی نہیں رہی تھی۔ اسمارا بیگم کی ڈیتھ کو 1 ہفتہ گزر چکا تھا۔
इंशा ने इस पूरे अरसे में खुद को कमरे में ही कैद करके रखा था। वो किसी से भी मिलने की पोजीशन में नहीं थी। जीनत बेगम रोज ही उसके रूम में उससे मिलने आती थी, बाकी सब भी चक्कर लगाती रहती थी। इंशा को बहुत बुरा लग रहा था उन सबको धोखा देना। वो बोल सकती थी, मगर उन लोगों की इतनी सारी बातों के जवाब में महज सर हिला देना उसे अपनी जगह ही शर्मिंदा करके रख देता था। मगर वो मजबूर थी। अभी अपने इस सच के बारे में किसी को नहीं बता सकती थी, जब तक ब्लैक ईगल का साया उसके सर पर मंडला रहा था। लेकिन वो इशारों से बात करके उन लोगों को ज्यादा मायूस नहीं करती थी। उसे बहुत बुरा फील होता था वाहबान की फैमिली के लिए, जो उस जैसी बहू बिल्कुल भी डिजर्व नहीं करते थे, जिसने अपनी जिंदगी मुल्क की खिदमत के लिए वक्फ कर रखी थी। जीनत बेगम की रोज के इसरार की वजह से आज वो उनकी फरमाइश पर नक्सक से तैयार कमरे से निकल कर नीचे आई थी। आज खिलाफ मामूल तमाम अफराद ही घर में मौजूद थे, सिवाय वाहबान के। वो उसे उनमें कहीं भी नजर नहीं आ रहा था। माशाल्लाह, हमारी बेटी तो बहुत प्यारी लग रही है। यहाँ सबसे पहले इंशा पर तासीर साहब की नज़र ही पड़ी थी। उनके मोहब्बत भरे अंदाज पर इंशा मुस्कुराती उनकी जानिब बढ़ गई थी। फैमिली के तमाम छोटे बड़े अफराद वहाँ मौजूद खुशगप्पियों में मसरूफ़ थे। पर्पल शिफॉन के फ्रॉक में मलबूस वो सादगी भी में भी सबकी तवज्जो अपनी जानिब खींच रही थी। भाभी, आप जानती हैं, वाहबान भाई को दादी जान और साइमा चची शहर की तकरीबन सारी लड़कियों की फ़ोटो दिखा चुकी नहीं। भाई सबको ही रिजेक्ट करते रहे, मगर आपकी तस्वीर देखकर आपके सहन में ऐसे खोए कि अब तक नहीं निकल पाए। लेकिन कसूर भाई का भी नहीं। उरूज शोखी से उसे छेड़ते सबके सामने झेपने पर मजबूर कर गई थी। जब उसी लम्हे सबकी नजरें जिम एरिया से निकल कर आते वाहबान की जानिब उठी थीं। ब्लैक ट्राउजर पर ब्लैक बनियान पहने, चौड़े सीने और नुमायां होते कसरती बाजों के साथ वो इंशा को किसी की याद दिला गया था। इंशा ने उसके बाजू पर गोली का जख्म देखना चाहा था, मगर बाजू पर पड़े टॉवल की वजह से वो नहीं देख पाई थी। उसी लम्हे वाहबान ने निगाहें उठाकर उसकी जानिब देखा था। निगाहों के इस तसादम पर इंशा ने गड़बड़ा कर नजरें फेर ली थीं। जी फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है आपको आज की एपिसोड भी पसंद आई होगी। बहुत जल्दी ही हम दूसरी एपिसोड के साथ हाजिर होंगे। आप हमें अपनी कमेंट से ज़रूर आगाह कीजिएगा। अब नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।